اسلام علیکم، میں ہوں بہت اللہ تسری طرح کا یوٹیوب چینل بکھروان۔ آج کی ویڈیو شروع کرنے تو پہلے سارے چینل مارو سبسکرائب تو شروع کریں آج کی مزدار ویڈیو۔ پوری ڈہار بنتا وا ویڈیو من گن بس تھوڑے موبائل اڈی موبائل تو ڈی اگلے ڈیزل پہن دین تھی موبائل اچھا ہنو اور ہاں ڈیشنا کتنے کیتی وتنے کورا گھنا اورا تا گھنا یہ کتنے نوٹ ہیں یہ کچھ کچھ گھن دوں یہ بڑا ایک مہنڈے آج میں تو کار گھنی ہے یہ ایک ڈیچ بچ ہے گھنٹا یہ میں اگے آکھے میں کہ کرے جڑا ولا کوئی شادہ مادہ نہیں کرو جتنی لمبی وڈی ٹیارا گینا ہے میں کہ یہ لمبی وڈی گاڈر ہوندے تے نہیں یہ تے پلیٹاں سو نہیں کرے باقی سونا وچ چار دکاناں تو فیصلہ باد میں چیک کرو کتنا سونا جی 2 گرام ہو سی جی یہ لیکن کٹائی اس وچ بہت زیادہ سونا ملتان ہی کٹائی والی مشین ہے ایک فیصلہ باد ایتھے یہ ہن سارا سونا دے دھارا نے یہ مکمل یہ چیز انہوں نے تسلی کر دیتی ہاں یہ میرے کول یہ آیا ایران ہے جو سی یہ ایران چوا ہے ایران ہے مخدوما منگوا لاکھ کھولنا لاکھ کھلے سنا لاکھ